مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ سے متعلق سپیکرز کے خطوط کا معاملہ الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس کل پھر طلب کر لیا گیا۔ مخصوص نشستوں کے معاملے پر کل حتمی اجلاس ہوگا۔ الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں پر کل کوئی فیصلہ کر سکتا ہے۔ کل پورے ملک خصوصاً پنجاب اور کے پی میں گمشدگیوں کا کھیل کھیلا گیا۔ پی ٹی آئی جنرل سیکرٹری سلمارکرم راجا کہتے ہیں شاہ محمود کی بہو کو 4 گھنٹے تحویل میں رکھا گیا، سعد اللہ بلوچ کی اہلیہ کو بھی اغوا کیا گیا، کوئی گھر محفوظ نہیں رہا۔ حکومت پنجاب نے صوبے میں 2 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی۔ پنجاب میں ہر قسم کے احتجاج، جلسے، جلوس پر پابندی عائد۔ پابندی کا اطلاق 18 اکتوبر سے 19 اکتوبر تک ہوگا۔